बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने सुबह की नमाज अदा की वह अल्लाह की हिफाजत में है। अल्लामा इब्न क़य्यिम फरमाते हैं कि अगर जिस्म में कहीं भी दर्द हो तो दर्द की जगह पर हाथ रख कर 7 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ना, इंशाअल्लाह ताला आराम मिलेगा। मेथी की करवाहट को दूर करने के लिए इसमें नमक और हल्दी मिक्स करें, कुछ देर रखने के बाद धो लें, कड़वाहट ख़त्म हो जाएगी। घर के अंदर कबूतर और बिल्ली अचानक आ जाएं तो समझो तुम्हारी किस्मत खुलने वाली है। खाने में ज़ीरा, सौंफ और इलायची का इस्तेमाल खाने को ज़ोर हज़म बनाता है। अदरक पेस्ट के इंतज़ाम को दुरुस्त रखता है। पहाड़ी नमक और अदरक का पेस्ट बनाकर खाने से खाना जल्दी हज़म हो जाता है। लहसुन की बू हाथ से हटाने के लिए हाथ को स्टील के चमचे से रगड़कर सादा पानी से धोएं। दूध इतना गर्म करें कि उंगली बर्दाश्त करे, फिर इसमें 2 चमचे दही डाल दें तो दही 3 घंटों में जम जाएगा। या सलाम या अल्लाह, ये वजीफ़ा हर बीमारी से निजात के लिए पढ़ सकते हैं। तरीका 101 मरतबा सुबह शाम अव्वल व आखिर 3 बार दरूद पाक पढ़ना। ज़्यादा देर तक जागने से दिमाग कमज़ोर हो जाता है। सुबह उठते ही 1 घंटे के अंदर नाश्ता कर लेने से इंसान जल्दी बूढ़ा नहीं होता। जब कोई आपका नाम पुकारे और आप फ़ौरन जवाब दें या सुन लें तो ये सेहतमंद दिमाग की अलामत है। शाम 5 से 7 बजे के दरमियान आपका दिमाग ज़्यादा एक्टिव हो जाता है। काले चने वज़न करने के लिए बहुत फ़ायदेमंद हैं। काले चने खाने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। 4 चीज़ें आपको परेशान या बीमारी करते हैं। नंबर 1, ज़्यादा बातें करना। नंबर 2, ज़्यादा सोना। नंबर 3, ज़्यादा खाना। नंबर 4, ज़्यादा लोगों से मेल जोल रखना। घोड़ा, बिल्ली और खरगोश के सुनने की ताकत इंसानों से ज़्यादा होती है। जो शख्स रात को सोने से पहले अव्वल व आखिर 7 मरतबा दरूद शरीफ और 1000 मरतबा या मुंतकिम पढ़े, फिर जिस काम के लिए दुआ करे अल्लाह ताला कबूल फरमाएंगे इंशाअल्लाह। एक तहकीक के मुताबिक बेटियां होने से बाप की ज़िंदगी में इजाफा होता है। 15 मिनट हंसना जिस्म के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद है। जितना 2 घंटे सोने की जितनी ज़्यादा कोशिश करेंगे नींद आएगी, चांस इतने हैं कम होते हैं। ज़हीन इंसान की लिखाई ख़राब होती है क्योंकि इनका दिमाग इनके हाथों से ज़्यादा तेज़ काम कर रहे होते हैं। क्या आप चाहते हैं सूरज बहुत गर्म है इतना कि अगर आप सुई के नोक के बराबर भी सूरज का कोई टुकड़ा ज़मीन पर रखते हैं और आप इसे 145 किलोमीटर फासले पर खड़े हो तब भी आप इसकी तपिश से जल जाएंगे। ला इलाहा इल्लल्लाह 46 बार सादा कागज़ पर लिखकर पानी में धोकर पीने से पत्ते और मसाने की पथरी इंशाअल्लाह ताला रेज़ा होकर निकल जाएगी। अल्लाह आपको शिफा देगा। अल्लाह के ये नाम में ही शिफा है। अगर आपको किसी से डर लगता हो और इसका गुस्सा भी शदीद हो तो उसके सामने जाने से पहले 50 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें या बेहक के बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें। सर्दी वाली खांसी में चॉकलेट खाना खांसी की सिरप से 5 गुना ज़्यादा बेहतर असर दिखाती है, लिहाजा सर्दी वाली खांसी में चॉकलेट खाया करें। वल्लाह आलम, इसका मैं आपको ज़्यादा गारंटी नहीं बता सकता। किसी भी बहस के बाद 50% लोग अपने तेज जुमलों को सोचते हैं जो उन्होंने इस बहस में कहे होते हैं। मछली खाने का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि वो आपको ज़हनी तनाव और डिप्रेशन से बचाती है। ये आपकी ज़हनी थकावट को दूर करती है और एम्पनेशन हेल्थ को बेहतर बनाती है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, औरतों की सबसे बेहतरीन मस्जिदान के घर का आखिरी अंदरूनी कमरा है।
کچھوا، مکھی اور سانپ بہرے ہوتے ہیں۔ آٹا زیادہ باریک پیسنے سے اس کی غذائیت کم ہو جاتی ہے۔ جو پاؤں پر تیل لگاتا ہے وہ بیمار بہت ہی کم ہوتا ہے۔ یہ بات بہت مفید ہے۔ جسے غصہ زیادہ ہے اس کا دماغ اکثر خراب ہوتا ہے۔ غصہ انسان کا دشمن ہے۔ جو زیادہ دیر خوش رہتا ہے وہ بہت ذہین ہوتا ہے۔ جو پانی کم پیتا ہے اس کے گردے جلدی خراب ہو جاتے ہیں۔ صبح سویرے بکری کا دودھ نکال کر پینے سے رزق میں کبھی کمی نہیں آتی، کیونکہ بکری ایک ایسا جانور ہے جو اللہ کی برکت ہے۔ سوتے ہوئے جو خراٹے لے اس کی عمر لمبی ہوتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص صبح اور شام 100 بار سبحان اللہ و بحمد کہے تو قیامت کے روز کوئی شخص اس سے بہتر عمل لے کر نہیں آئے گا سوائے اس کے کہ جو اتنی بار یا کلمات کہے۔ ہاتھ کی چھوٹی انگلی میں زیتون کا ہلکا سا تیل لگا کر باہر کی طرف مالش کریں، ہلکے تجریز کم ہوتے جائیں گے۔ ایک لیمو لیں اور اسے کاٹیں، پھر اس کا پیشانی پر مسل دیں، سر درد ٹھیک ہو جائے گا۔ سردیوں میں ہاتھ پاؤں کی انگلیوں میں سوجن دور کرنے کے لیے کھیسا، لوکی، کدو کش کریں اور اسے ہاتھ پاؤں پر اچھی طرح ملیں۔ 1 گھنٹے بعد ہاتھ پاؤں دھو لیں، پھر پیٹرولیم جیلی لگائیں۔ خارش کی بیماری سے نجات کے لیے کوئلے لے کر اسے گرم کر لیں، پھر اس کے اوپر شکر جو گڑ کی بنی ہوئی ہوتی ہے وہ آہستہ آہستہ اوپر ڈالتے جائیں۔ اس کی دھونی اپنے پورے جسم پر لیں، یہ بیماری ختم ہو جائے گی۔ یعنی دھواں ڈگار دور کرنے کے لیے کھانے کے بعد ادرک کے باریک ٹکڑوں پر نمک چھڑک کر آہستہ آہستہ چبا کر کھائیں۔ اس کے علاوہ سالن میں ادرک اور لہسن کا استعمال زیادہ کریں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، جو آدمی گھر میں داخل ہوتے وقت 3 باتوں کا اہتمام کرے گا، یعنی گھر میں داخل ہوتے وقت السلام علیکم ورحمۃ اللہ علیہ کہے، خواہ سامنے والا کوئی موجود ہو یا نہ ہو، اس کے بعد 1 مرتبہ سورۃ الاخلاص پڑھے، پھر مجھ پر 1 مرتبہ درود بھیجے، گھر میں رزق دروازے توڑ کر آئے گا۔ انشاءاللہ تعالی یہ آپ 3 کام ہر روز اور جب بھی اپنے گھر میں داخل ہوں تو اس کو انجام دیں۔ صبح شام سلاد کے طور پر پیاز کا استعمال بد ہضمی روکتا ہے اور جسمانی طاقت بڑھاتا ہے۔ اگر ٹانگیں پیٹ کی ساتھ لگا کر سونا آپ کی عادت ہے تو آپ بچپن سے خوف اور عدم توجہ کا شکار رہے۔ ایک تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ جب آپ شیشے کے سامنے بولتے ہیں اور اپنی حوصلہ افزائی کرتے ہیں تو آپ ذہین طور پر بہت مضبوط ہوتے ہیں۔ اگر آپ بیٹھے بیٹھے ہاتھ پاؤں ہلاتے رہتے ہیں تو آپ ذہنی انتشار کا شکار ہیں۔ اگر آپ چلتے ہوئے پیچھے مڑ کر دیکھنے کے عادی ہیں تو آپ گھر سے ملنے والے اعتماد کی کمی کا شکار ہیں۔ جو بچے جلدی بولنا شروع کر دیتے ہیں ان کی یادداشت بہت مضبوط ہوتی ہے۔ میرے پیارے دوستو، آج تھوڑا سا میرے زبان میں دانے نکلے ہوئے، تھوڑا الفاظ میں صحیح نہیں بول پا رہا ہوں، پھر بھی آپ کی محبت میں ویڈیو بنا رہا ہوں۔ آنکھیں بند کر کے یاد کرنے سے بھولے ہوئے چیزیں یاد آ جاتی ہیں، اور ایک بہترین نسخہ یہ بھی ہے کہ اگر کوئی چیز آپ کو بھول گئے تو درود پاک کی آپ تلاوت کریں، وہ آٹومیٹکلی آپ کو یاد ہو جائے گا۔ جن لوگوں کی سوکھنے کی حس بہت اچھی اور تیز ہوتی ہے ان کا دماغ بھی تیز ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میری ماں زندہ ہوتی میں اللہ کے حضور کھڑا ہوتا اور میری ماں آواز دیتی میں نماز چھوڑ کر ماں کے پاس چلا جاتا اور دنیا والوں کو بتاتا کہ ماں کی عظمت کیا ہے۔ انڈے اور کیلے ایک ساتھ کھانے سے عادت جسم کے لیے نہایت نقصان دہ ثابت ہو سکتی۔ جوڑوں کا درد ہو یا پٹھوں کی کمزوری، ہری مرچ ایسی سبزی ہے جو روزانہ استعمال کرنے سے چوڑہیلے جیسے مضبوط ہو جاتے ہیں اور پٹھوں میں طاقت آتی ہے۔ 1 گلاس دودھ، 1 کیلا، 3 کھجور، 3 بادام، 2 چمچ چھولا دلیا، سب چیزوں کو بلینڈ کر لیں۔ یہ وزن میں بہت بڑھانے کا اور طاقت و توانائی کا بہت مفید خزانہ بھی ہے۔ مچھلی کھا کر ٹھنڈے پانی سے غسل کرنے سے فالج ہو سکتا ہے۔ حرام جانوروں گھر میں لے آنے سے رزق میں کمی ہو جاتی ہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا